बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। रुक करते हैं डेरा गाजी खां की जानिब, जहां हमारे डिस्ट्रिक्ट नामानिगार गुलाम शबील अशारी की रिपोर्ट के मुताबिक NCHD के 27 टीचर्स की डबल माह की सैलरी इंशाल्लाह जल्द मिल जाएगी। ये बात NCHD फेडरल टीचर पंजाब के सदर चौधरी मोहम्मद अमीन, नायब सदर मोहम्मद नवाज मजारी, मरकजी तर्जुमान राना मोहम्मद आसम, डेरा गाजी खां के जिले सदर मलिक मोहम्मद जावेद खान घिलू ने मीडिया से बात करते हुए कही। ये बात आज उन्होंने सेक्रेटरी लिटरेसी और इनके अमले के साथ मुलाकात के बाद कही। बकर से हमारे ब्यूरो चीफ मलिक रिजवान औलख की रिपोर्ट के मुताबिक DPO बकर मोहम्मद नवीद के अहकामात की रोशनी में जॉइंट पेशा नासरी के खिलाफ सख्त क्रैकडाउन जारी। थाना सदर भक्कर के SHO वहीद हसन लक चोरों, डकैतों और इश्तिहारियों के खिलाफ इन एक्शन। SHO सदर भक्कर वहीद हसन लक ने पुलिस टीम के हमरा 9 कस मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। मुलजमान से 2 अदद मोटरसाइकिल्स और 1 रिक्शा कुल माली थी 5 लाख रुपए बरामद। 3 कस मुलजमान चोरी और डकैती के वारदात में मुलव्वस थे। मुलजमान मसमियान अख्तर, वजीर खान और मोहम्मद अब्दुल्ला हैं, जिन्होंने रिक्शा और मोटरसाइकिल्स चोरी डकैती किए। थाना सदर भक्कर पुलिस ने इश्तिहारियों के खिलाफ सख्त क्रैकडाउन करते हुए 7 कस इश्तिहारी मुलजमान गिरफ्तार कर लिया। इश्तिहारी मुलजमान कैटेगरी B, जिनमें गुल हसन, मोहम्मद अख्तर, मोहम्मद सलेमान, मोहम्मद सईद, अल्ताफ खान, अनवर खान और सईदुल्लाह शामिल हैं। इश्तिहारियों और रिकॉर्ड याफ्तगान के खिलाफ ज्यादा से ज्यादा कार्रवाई अमल में लाएं। भक्कर से हमारे ब्यूरो चीफ मलिक रिजवान औलख की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ के अहकामात और डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर नूर मोहम्मद अवान की खुसूसी हिदायत पर स्पेशल मजिस्ट्रेट अदनान जमील शहर में नाजायज तजावुज़ात के खात्मा के लिए पुरअज़म। स्पेशल मजिस्ट्रेट अदनान जमील ने गुफ्तगू करते हुए बताया है कि डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर नूर मोहम्मद अवान की जानिब से वाज़ेह हदायत जारी की गई हैं कि बाजारों में तैनात करदा सरकारी हदूद तजावुज़ करने वाले दुकानदारों के खिलाफ बिला तफरीक भरपूर एक्शन लिया जाए और शहरियों को दरपेश मुश्किलात से निजात दिलवाई जाए। स्पेशल मजिस्ट्रेट अदनान जमील का कहना था कि जिला इंतजामिया की जानिब से दुकानदारों को मुतअद्दिद बार तनबीह की जा चुकी है। अब खिलाफ वर्जी किसी सूरत काबिल कबूल नहीं होगी और गैर मावन दुकानदारों पर भारी जुर्माने आयद किए जाएंगे। इलावा इनके खिलाफ हस्बे ज़ाब्ता कानूनी कार्रवाई भी अमल में लाई जाएगी। उन्होंने कहा है कि बाजारों में खरीदारों को दौरान खरीदारी पेश आने वाली मुश्किलात को ख़त्म करना तरजीह है। स्पेशल मजिस्ट्रेट ने कहा है कि रमज़ान मुबारक की आमद है, शहरियों को बाजारों में साफ और कुशादा माहौल की फराहमी यकीनी बनाई जाएगी। सियालकोट में दी सिटी स्कूल इकबाल कैंपस गर्ल्स सेक्शन के सालाना स्पोर्ट्स फेस्टिवल के मौका पर एग्जीक्यूटिव मेंबर विमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स नादिया कैसर, इरम मजारी, लारेब जहांगीर और प्रिंसिपल फातिमा उमर ने खिताब किया। इस मौके पर बच्चों में ट्रॉफियां और इनामात तकसीम किए गए। मजीद जानते हैं ब्यूरो चीफ सियालकोट शकील सेठी से। जी शकील सेठी, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। एग्जीक्यूटिव मेंबर सियालकोट विमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स नादिया कैसर ने कहा कि स्पोर्ट्स हर बच्चे का बुनियादी हक है। खेल बच्चे को न सिर्फ जिस्मानी तौर पर मजबूत बनाता है बल्कि एक टीम में काम करने, सब्र और हौसले से हार जीत तस्लीम करने और सबसे बढ़कर फैसला साजी करने की सलाहियत को उजागर करता है, जिससे इंसानी शख्सियत पर गहरे असरात मुरतब होते हैं। ये कहना बेजाना होगा कि खेल तालीम और तरबियत का अहम जुज़्व है। इसके बगैर इंसान चैलेंज से निपटने के लिए वो ताकत और हिम्मत हासिल नहीं कर सकता जिसकी अमली ज़िंदगी में उसको ज़रूरत होती है। ये बात उन्होंने द सिटी स्कूल गर्ल्स इकबाल कैंपस के सालाना स्पोर्ट्स स्पेक्ट्रा के तहत इंटर हाउस मुकाबला जात की तकरीब में बतौर मेहमान खसूसी खिताब करते हुए किया। कंसल्टेंट इरम मजारी, डॉक्टर लारैब जहांगीर और प्रिंसिपल इकबाल कैंपस फातिमा उम्र के अलावा मुख्तलिफ शुबाह ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली ख़वातीन, बच्चों के वालिदैन और असातिज़ा ने तकरीब में शिरकत की। कंसल्टेंट इरम मजारी ने कहा कि बच्चों में लीडरशिप पैदा करने के लिए ज़रूरी है कि इनको निसाबी तालीम के साथ साथ इनकी समाजी तरबियत, बाहमी रवाबत, नाकामी का सामना करने और हालात के मुताबिक फौरी और दुरुस्त फैसला करने की तरबियत भी दी जाए और इस सिलसिले में खेल अहम किरदार अदा करता है। उन्होंने कहा कि हकीकी ज़िंदगी बहुत सख्त है, जिसमें इंसान को बहुत सारे मसाइल दरपेश होंगे, जिसका सामना करने के लिए ऐसे तरबियत याफ्ता रवैयों की ज़रूरत होती है जिससे इंसान खुश असलूबी से इन चैलेंजेस पर काबू पा सकता है और ये तरबियत स्पोर्ट्स करती है। प्रिंसिपल फातिमा उम्र ने कहा कि द सिटी स्कूल जहां एक तरफ बच्चों को आला और मयारी तालीम के जेवर से आरास्ता कर रहा है, बल्कि इनको मुस्तकबिल के चैलेंजेस से निपटने के लिए इनको स्पोर्ट्स की सरगर्मियों में भी पूरी तरह मुतहर्रक रखता है ताकि वो अपनी पोशीदा सलाहियतों का खुलकर इजहार कर सकें। स्पोर्ट्स स्पेक्ट्रा में गर्ल्स एथलीट्स और खिलाड़ियों में रस्साकशी, दौड़ें, लॉन्ग जंप्स, रिले रेस के मुकाबलों,
کے علاوہ PT شو اور ملی نغموں پر ٹیبلو بھی پیش کیے گئے۔ ایگزیکٹو ممبر سیالکوٹ ویمن چیمبر آف کامرس نادیہ قیصر، کنسلٹنٹ ارم مزاری، سید قاسم عابد امین رضوی اور پرنسپل فاطمہ عمر نے اسپورٹس اسپیکٹرم میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے کھلاڑیوں اور شرکاء میں ٹرافیز اور انعامات تقسیم کیے۔ شکیل سیٹھی، بیورو چیف آن نیوز سیالکوٹ۔ بہت شکریہ شکیل، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ خبر شامل کرتے ہیں مری سے۔ مظہر محمود عباسی کی رپورٹ کے مطابق پاکستان تحریک عباسیہ نے اپنے تمام ملک اور بیرون ملک عباسی برادری کے ممبران کے لیے کارڈ کے اجراء کا اعلان کر دیا ہے۔ میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے چیئرمین تحریک عباسیہ حکیم سلیم عباسی نے کہا ہے کہ ہم اپنے پاکستان تحریک عباسیہ کے ہر ممبر کے تحفظ کے ضامن ہیں اور ہم نے باقاعدہ رکنیت دینے کا آغاز کر دیا ہے۔ ملک کے شمالی علاقہ جات میں رہنے والے ہماری برادری کا اب تصور کیے جاتے ہیں۔ میں اپنے تمام بھائیوں بہنوں اور بزرگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ خاندان عباسیہ کی بقا اور تعمیر و ترقی کے لیے پاکستان تحریک عباسیہ کی رکنیت حاصل کریں۔ ہمارا مقصد خاندان عباسیہ کے ہر فرد کو تحفظ اور ان کی جائز پریشانیوں کو دور کرنا ہے، جس میں تعلیم، صحت اور اپنی عباسی برادری کے بے روزگار نوجوانوں کے لیے روزگار کے مواقع فراہم کرنا ہماری اولین ترجیح ہے۔ پاکستان تحریک عباسیہ کے چیف آرگنائزر واحد علی عباسی نے کہا ہے کہ ہم اپنے خاندان کے ہر فرد کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ سرپرست اعلیٰ پاکستان تحریک عباسیہ بریگیڈیئر ابراہیم عباسی ایک نیک، ملنسار اور خاندان عباسیہ کا درد رکھنے والے شخص ہیں اور ملک پاکستان اور بیرون ملک عباسی برادری کو یکجا کرنے میں دن رات مصروف عمل ہیں۔ عہدیداروں میں صوبہ پنجاب کے صدر صدیق عباسی، چیئرمین صوبہ پنجاب راجہ خان نواب عباسی، صدر KPK حاجی نواز عباسی، صدر مظفر آباد قاضی محمد سعید عباسی، بلوچستان کے صدر امتیاز عباسی، گلگت بلتستان کے صدر بشارت عباسی، ضلع مری کے میڈیا کوارڈینیٹر مظہر محمود عباسی شامل ہیں۔ اس موقع پر حکیم سلیم عباسی نے کہا کہ جلد ضلع مری سے دیگر عہدیداروں کو ذمہ داری سونپی جائے گی جو مری اور کوٹلی ستیاں کے دور دراز علاقوں سے عباسی برادری کے مسائل کو مل کر حل کریں گے۔ صدر تحریک انصاف آزاد جموں کشمیر سردار عبدالقیوم نیازی نے قائد پاکستان عمران خان کی کال پر الیکشن 2024 میں بدترین دھاندلی اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کے معتصبانہ فیصلوں کے خلاف 10 مارچ بروز اتوار ریاست گیر پرامن احتجاج کا اعلان کر دیا۔ مینڈیٹ پر ڈاکہ نامنظور۔ خبر شامل کرتے ہیں مریدکے سے۔ لاکھوں نفوس پر مشتمل شہری آبادی اور 300 سے زائد دیہات کے علاج معالجہ کے لیے بنایا جانے والا تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال گائنی وارڈ میں نومولود بچوں کی نرسری کی سہولت سے محروم۔ پیدا ہونے والا ہر تیسرا نومولود بچہ دنیا میں آنے کے چند گھنٹے بعد ہی موت کا لقمہ اجل بننے لگا۔ حکومت پاکستان سے سنگین مسئلے کا فوری نوٹس لینے کا مطالبہ۔ تفصیلات کے مطابق پنجاب بھر میں سرکاری سطح پر تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال مرید کے واحد اسپتال ہے جہاں پر علاج معالجہ کے لیے جدید ترین مشینری مہیا کی گئی ہے، مگر گائنی وارڈ میں بچوں کے لیے نرسری وارڈ کی سہولت کا فقدان ہونے کی وجہ سے ہسپتال میں پیدا ہونے والے نومولود بچوں کو لاہور کے ہسپتالوں میں منتقل کیا جاتا ہے، جس کے دوران اکثر بچے راستے میں ہی دم توڑ جاتے ہیں۔ لہٰذا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف اور وزیر اعظم میاں شہباز شریف ہنگامی بنیادوں پر سنگین مسئلے کا فوری نوٹس لیں تاکہ ننھی جانوں کی زندگیاں محفوظ بنائی جا سکیں۔ خبر شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے۔ حنان سائنس اسکول ہارون آباد کی تقریب نتائج و انعامات انعقاد پذیر کی گئی۔ مہمان خصوصی ہارون آباد یونین آف جرنلسٹ کے صدر سینئر میڈیا پرسن یاسر چودھری نے اپنی اہلیہ کے ہمراہ شرکت کی۔ ڈائریکٹر پنجاب گروپ آف کالجز رانا امداد سمیت دیگر نے بھی شرکت کی اور بچوں میں انعامات تقسیم کیے۔ مہمان خصوصی یاسر چودھری اور رانا امداد نے اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے حنان سائنس اسکول کے پرنسپل، ٹیچرز اور اسٹاف کی کاوشوں کو سراہا اور کہا ہے کہ تعلیمی شعبے میں بہترین کارکردگی ہی نوجوان نسل کے روشن مستقبل کے لیے بنیادی درجہ رکھتی ہیں اور بچوں کی تعلیمی اور ہم نصابی سرگرمیوں میں نمایاں اعزاز اس بات کا ثبوت ہے کہ ادارہ میں تعلیمی مشن بطریق احسن اور عمدگی سے پایہ تکمیل تک پہنچایا جا رہا ہے، جو اہل علم اور بالخصوص والدین کے لیے نہایت حوصلہ افزا پہلو ہے اور اس سے علاقے میں تعلیمی معیار کے بہتری کے لیے مثبت انداز اور رجحانات کو بھی فروغ ملے گا۔ پرنسپل مسز شمائلہ عمران، پرنسپل برہان کیمپس مسز شہناز چودھری اور عمران یوسف نے کہا ہے کہ بچوں کی جدید دور کے تقاضوں کے مطابق تعلیم اور گرومنگ کا فریضہ بخوبی سر انجام دینے کے لیے پوری توجہ اور یکسوئی کے ساتھ کام کیا جا رہا ہے اور والدین کا اطمینان اور بچوں کی بہترین کارکردگی ہی ہمارا اثاثہ ہے اور اس سلسلہ میں بہترین رسپانس ایک ایسا احساس ہے جس کا کوئی متبادل نہیں ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں پھول نگر سے۔ پھول نگر کی معروف سماجی تنظیم مکی متنی فاؤنڈیشن کی جانب سے پھول نگر میں اجتماعی شادیوں کی خیمہ بستی سجا دی گئی۔ 21 جوڑے شادی کے بندھن میں بندھ گئے۔
پھول نگر کی نامور سماجی تنظیم مکی مدنی فاؤنڈیشن کی جانب سے ہر سال کی طرح اس سال بھی 16ویں سالانہ اجتماعی شادیوں کی خیمہ بستی پھول نگر اشرف میرج کمپلیکس میں سجائی گئی۔ تنظیم انتظامیہ کی جانب سے تمام براتوں کا استقبال بینڈ باجا سے کیا گیا۔ شادیوں کی تقریب ڈی ایس پی موٹر وے پولیس شوکت خان چنگیزی نے خطاب کرتے ہوئے کہا، اگر ہم نے انسانیت کی خدمت کرنی ہے تو مستحق اور غریب لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، اس سے اللہ اور اس کے رسول خوش ہوتے ہیں۔ صدر مکی مدنی فاؤنڈیشن ملک عتیق نے کہا ہے کہ مکی مدنی فاؤنڈیشن نے اللہ اور اس کے رسول کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اللہ کے فضل و کرم اور مخیر حضرات کے تعاون سے غریب اور مستحق لوگوں کی خدمت کا بیڑا اٹھایا ہوا ہے۔ آج مکی مدنی کے پلیٹ فارم سے 42 خاندان رشتہ داری کے بندھن میں بن رہے ہیں۔ سارا مشن خدمت خلق ہے۔ اجتماعی شادیوں کی تقریب میں عمائدین شہر، صحافیوں، وکلاء کے ساتھ ساتھ سینکڑوں کی تعداد میں براتیوں نے بھی شرکت کی، جن کی پرتکلف خانے سے توازہ کی گئی اور تمام نئے شادی والے جوڑوں کے لیے گھر میں استعمال ہونے والا تمام سامان بھی دیا گیا۔ عوامی سماجی حلقوں سے تعلق رکھنے والے تمام افراد نے مکی مدنی فاؤنڈیشن کے اس اقدام کو خوب سراہا۔ آراوالا کے کالج میں سالانہ سپورٹس فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا، جس میں طلباء نے مختلف کھیلوں میں اپنی صلاحیتوں کے خوب جوہر دکھائے۔ مزید اسی پر عامر رضا تور کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ آراوالا کے نجی کالج میں سجا سالانہ سپورٹس میلہ۔ طالبات نے رسہ کشی، چاٹی ریس اور دیگر مقابلہ جات میں اپنی صلاحیتوں کے خوب جوہر دکھائے۔ طالبات نے سپورٹس فیسٹیول کے انعقاد کو سراہا۔ ان کا کہنا تھا کہ کھیلوں کے مقابلوں میں حصہ لے کر ذہنی تھکاوٹ دور ہو گئی ہے۔ ہمیں بہت مزہ آیا، ہمارے ایٹنگ کمپٹیشن ہوا، میوزیکل چیئر ہوئی اور جس میں ہم جیتے ہیں۔ انشاءاللہ آگے بھی ہم ساری گیمز میں جیتیں گے۔ ہمارے کالج کو بہت اچھا ڈیکوریٹ کیا گیا۔ ہمیں بہت سی گیمز کھیلنے کے لیے دی جا رہی ہیں، فل انجوائمنٹ کے لیے ہمیں ماحول دیا جا رہا ہے، اور جیسے کہ ہمیں بیڈمنٹن، کرکٹ اور سمپل ریس وغیرہ ہمیں یہ کھیلنے کے لیے دیا جا رہا ہے۔ پرنسپل خالد سکھیرا نے کہا، پڑھائی کے ساتھ ساتھ غیر نصابی سرگرمیوں سے طلباء کی ذہنی اور جسمانی صلاحیتوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ بچے چونکہ سارا سال آپ کو پتہ کتابیں پڑھتے ہیں، تو اگر ہم ان کو ان کا جو دھیان ہے وہ صرف ہی نصابی سرگرمیوں کی طرف رکھیں گے تو بچے جو وہ ذہنی طور پہ جو ہے وہ کوفت محسوس کرتے ہیں، تو اس لیے یہاں پہ ہم نے جو کلچرل سپورٹس فیسٹیول ہے اس کا انعقاد کیا۔ نوجوان نسل کی ذہنی اور جسمانی نشو و نما کے لیے ایسے ایونٹس کا انعقاد انتہائی ضروری ہے تاکہ وہ اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کر سکیں۔ خبر شامل کرتے ہیں کھڈرو سے۔ ہمارے نمائندہ میر ندیم کی رپورٹ کے مطابق آج کھڈرو میں ایگریکلچر زرعی دوائیوں کی نجی کمپنی بائر پاکستان کی طرف سے دعا ریسٹورنٹ پر زمینداروں کے لیے آگاہی پروگرام منعقد کیا گیا۔ پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ آنے والی فصل جیسے چاول، کپاس، گنا کے حوالے رہنمائی کی جاتی ہے، جو زمیندار کے ساتھ ساتھ کاشتکار کو بھی فائدہ پہنچے، اور کون کون سی ادویات کس فصل کو کس وقت استعمال کرنی چاہیے اور ان کی مقدار کیا ہونا ضروری ہے جس سے فائدہ ہو سکے۔ اس موقع پر بائر کمپنی کے ایس ایم اور محمد اعظم گولاچی، بائر کمپنی کھڈرو کے ڈیلر سیٹھ اللہ جوڑیو صدام حسین بھی موجود تھے اور زمینداروں کو بتایا کہ بائر کمپنی ملٹی نیشنل اور تمام پرانی کمپنی ہے۔ آپ اس کمپنی پر اعتماد کر کے استعمال کر سکتے ہیں اور جیسا کہ آپ کی فصل بہتر پیداوار دے سکے اور آپ خوشحال رہ سکے۔ خبر شامل کرتے ہیں آراوالا سے۔ افسوسناک خبر، سید مشکور حسین ہمدانی نمبردار 63 EB سید مقصود حسین ہمدانی کے بھائی سید الیاس حسین ہمدانی، سید اعجاز حسین گیلانی عرف حاجی شاہ کے ماموں زاد بھائی اور سید غلام شبیر ہمدانی، سید غلام عباس ہمدانی کے والد سید خوشنود حسین شال معروف کودی شاہ قضائے الہی سے انتقال کر گئے ہیں۔ ان کی رہائش 63 EB آراوالا میں ہے۔ بھاونگر سے خبر شامل کرتے ہیں۔ ڈویژنل بیورو چیف سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بون کی سربراہی میں ضلع میں موسم بہار کی شجرکاری مہم زور و شور سے جاری۔ اسی حوالے سے ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بون نے سبزہ زار میں پودا لگا کر شجرکاری مہم کا افتتاح کیا اور مہم کی کامیابی کے لیے دعا بھی کی۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو قیوم قدرت اور محکمہ جنگلات کے ملازمین نے شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بون کا کہنا تھا کہ درخت لگانا صدقہ جاریہ ہے اور جس نے ایک درخت لگایا گویا اس نے جنت میں درخت لگایا۔ ان کا کہنا تاکہ پودے اور درخت ملکی معیشت، انسانی صحت اور بیماریوں سے نجات کا بڑا ذریعہ ہیں۔ بڑھتی ہوئی فضائی آلودگی کو ختم کرنے کے لیے ہر ذمہ دار شہری کا یہ قومی اور اخلاقی فرض ہے کہ اپنے اپنے حصے کا ایک پودا ضرور لگائیں اور اس پودے کی مناسبت نگہداشت اور حفاظت بھی کی جائے تاکہ وہ تناور درخت بن کر ماحول کو صاف ستھرا بنانے میں معاون بنے۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ زیادہ سے زیادہ درخت لگانا اور جنگلات کے رقبہ میں اضافہ وقت کی اہم ضرورت ہے۔ سرسبز پاکستان اور ماحولیاتی آلودگی کا خاتمہ ہم سب کا فرض ہے۔
दौर हासिल में बढ़ती हुई माहौलियाती आलूदगी के पेश नज़र ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाकर हम वतन अजीज़ के माहौल को न सिर्फ खूबसूरत बना सकते हैं बल्कि शजरकारी के फ़रोग़ से माहौलियाती आलूदगी से निजात पा सकते हैं। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू क़य्यूम कुदरत, डिवीजनल फॉरेस्ट ऑफिसर चौधरी मोहम्मद अफजल, CEO एजुकेशन मैडम शाहिदा हफीज़ ने भी सब्ज़ाज़ार में शजरकारी मुहिम के तहत पौधा लगाया और शजरकारी मुहिम की कामयाबी के लिए दुआ भी की। बहावलनगर से खबर शामिल करते हैं हमारे एक जिम्मेदार एंकर सरदार ज़फरुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक हुकूमत पंजाब की हिदायत पर डिप्टी कमिश्नर ज़ुल्फ़िकार अहमद बून ने आज अली सुबह बहावलनगर में फ्रूट और सब्जी मंडी का अचानक दौरा किया। फलों और सब्जियों की क्वालिटी, कीमतों का जायजा लिया और मंडी में नीलामी और बोली के अमल की भी निगरानी की। डिप्टी कमिश्नर फल और सब्जी मंडी के मुख्तलिफ सेक्शन में गए पर असिस्टेंट कमिश्नर तलहा नईम, EADA इकनॉमिक्स और मार्केटिंग सेक्रेटरी, मार्केट कमेटी और दीगर अमला मौजूद था। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि किसी को नाजायज़ मुनाफाखोरी की इजाज़त नहीं देंगे। फल और सब्जियां मुकर्रर करदा नर्ख पर फरोख्त की जाएंगी। खिलाफ वर्जी की सूरत में कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। उन्होंने कहा है कि नर्खनामे नुमाया जगह वेज़ा किए जाएँ। उन्होंने कहा है कि फल और सब्जियां बुनियादी ज़रूरियात में शामिल हैं, कीमतों में इजाफा बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। उन्होंने फल और सब्जी मंडी में सफाई के इंतजामात का मुआयना करते हुए हिदायत की कि सफाई के इंतजामात में मजीद बेहतरी लाई जाए। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से मोहम्मद अरशद भट्टी की इस रिपोर्ट में। साहिवाल कमिश्नर साहिवाल की हिदायत के तहत चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन शेख इशफाक अहमद, चीफ सैनिटरी इंस्पेक्टर डॉक्टर रियाज मेजर का शहर में भर सफाई सुथराई काम का दूसरा रोज, जिसमें कॉलेज चौक में कैंप लगाकर लोगों के मसाइल सुने। कमिश्नर साहिवाल शुएब इकबाल सैयद ने कैंप का इफ्तिताह किया और वॉक और तमाम अमला को मेहनत और दिल लगी से साफ सुथरा पंजाब की हिदायत की। साफ सुथरा पंजाब मुहिम के तहत जारी कामों का जायजा लिया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हिदायत पर शहर भर में साफ सुथरा पंजाब मुहिम भरपूर तरीके से जारी है। साफ सुथरा पंजाब मुहिम के तहत सफाई सुथराई, वॉल शॉकिंग, तजावजात के खात्मा के लिए काम तरजीही बुनियादों पर जारी हैं। शहर भर में साफ सुथरा पंजाब मुहिम 31 मार्च तक जारी रहेगा। मेन शाहराहों, गली मोहल्लों, ग्राउंड और दीगर पब्लिक मकामात से कचरे के ढेरों का खात्मा यकीनी बनाया जा रहा है। सब्जी मंडियों, मार्केट्स और बस अड्डों पर भी सफाई सुथराई को मजीद बेहतर किया जा रहा है। कब्रिस्तान को भी घास फूस, जड़ी बूटियों और कूड़ा करकट से साफ किया जा रहा है। मानावाला नवाही गांव चकनारा में गोलियां मारकर 40 साल 3 बच्चों के बाप अशरफ वल्द मोहम्मद हुसैन को कत्ल कर दिया गया। तफसील के मुताबिक मोहम्मद अशरफ मानावाला से जातरी रोड जा रहा था कि मुखालिफिन ने रास्ते में जदीद असला से फायरिंग करके कत्ल कर दिया। बताया गया है कि मकतूल के 6 माह पहले अपने मोहल्ले में कबूतरबाजी पर लड़ाई झगड़ा हुआ था, जिसके रंजिश के नतीजा में मकतूल मोहम्मद अशरफ को कत्ल किया गया है। पुलिस ने लाश को कब्जा में लेकर कानूनी कार्रवाई का अमल शुरू कर दिया है। राना शहजाद के साथ डिप्टी ब्यूरो चीफ लाहौर। खबर शामिल करते हैं हरूनाबाद से। जमीयत उलमा इस्लाम इलेक्शन हार नहीं बल्कि हरवाया गया है। जमीयत की जीत को शिकस्त में बदलने से हम मायूस नहीं होंगे। हमारी नुमाइंदा खुसूसी डॉक्टर बाबर भाई की रिपोर्ट के मुताबिक जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा साबिक सूबाई उम्मीदवार हाजी मलिक रशीद अहमद अवान ने कहा है कि जमीयत उलमा इस्लाम इलेक्शन में हारी नहीं बल्कि एक मनसूबा के तहत हरवाया गया है, मगर कारकुनान मायूस ना हो। एक बात तय है कि हर बातिल से टकराएंगे। 8 फरवरी की धांधली सतह और मतनाज़ा इलेक्शन के जरिए मौर्ज़े वजूद में आने वाली असम्बलियों की कोई तौकीद नहीं है। ये अफराद का मजमुआ तो हो सकते हैं मगर कौम के मुंतखब नुमाइंदगान की बजाय कौमी मुजरिम हैं। हाजी मलिक रशीद अहमद अवान ने मजीद कहा है कि जमीयत उलमा इस्लाम अपने कायद मौलाना फजलुर रहमान की क़यादत में आज भी अवाम की तर्जुमान जमात है और अवाम हमारे साथ हैं और ये रोज़ रोशन की तरह अया हैं। हुकूमत बना तो ली है, चला नहीं सकते, हनीमून भी नहीं मना पाएंगे। अफसोस इन गुंचों पे जो बिन खुले मर जाएंगे। न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।